हमेशा की तरह हमारी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें। शुक्रिया। तारों बड़ा आसमान आज इस आम दिनों से कुछ ज़्यादा ही साफ महसूस हो रहा था। तारों की बेपनाह जगमगाहट ने पूरे आसमान और फिज़ा को रोशन कर रखा था कि अचानक मशरक़ की तरफ से बेशुमार स्याह चाँद के धब्बे आसमान पर तैरते हुए महसूस हुए। ये धब्बे हम आज तेज़ी रफ्तार से मगरब की तरफ बढ़ते चले आ रहे थे और फिर इनकी बुलंदी कलम होने लगी और चंद ही लम्हों बाद आसमान दिल दहला देने वाली चिड़चिड़ाहट से गूंज उठा। स्याह धब्बे बार जहाज़ थे, ये तादाद में 50 के करीब थे। फिर देखते ही देखते इन्होंने गोता लगाया और दूसरे लम्हे इन धब्बों ने वो बेशुमार छोटे छोटे धब्बों को खोल दिया। ये छोटे धब्बे तेज़ी से ज़मीन की तरफ बढ़ते चले गए। चंद ही लम्हे बाद ज़मीन खौफनाक धमाके से गूंज उठी। धमाके मुसलसल हो रहे थे और अब इन धमाकों में इंसानी चीखों कुराहों की आवाज़ भी शामिल होगी। हर तरफ क़यामत का समा था। चंद ही लम्हे बाद हर तरफ आग ही आग फैल चुकी थी और उस आग में इंसानी चीखें जहाने की आवाज़ें चंद लम्हों के लिए दौड़ते नजर आए और फिर उस आग के समंदर में हमेशा के लिए डूब जाते थे। ये दरिया से 10 किलोमीटर हटकर एक इंसानी बस्ती थी। हेमों में आबाद बस्ती, हर तरफ 10,000 के करीब हेमे फैले हुए थे। इन हेमों में कई सालों से इंसान रहते चले आ रहे थे। ये फ़लस्तीनी थे जिन्होंने यहूदियों से जलवतन कर दिया था। ये लोग यहाँ हेमे लगाए यहूदियों से अपने वतन की आज़ाद कराने के जद्दोजहद में मसरूफ़ थे। से बेशुमार बस्तियाँ जगह जगह फैली हुई थीं। यहूदी दरिंदे कभी कभी इन बस्तियों पर बमबारी करते और इन्हें तबाह करते रहते, मगर आज़ाद वतन की खातिर लड़ते बेचैनों का अज़म हर लम्हे के बाद कुछ ज़्यादा ही पस्त हो जाता, जिसका नतीजा ये था यहूदी दरिंदे आज तक इन बस्तियों का मुकम्मल खात्मा करने में कामयाब नहीं हो सके थे। उस बस्ती का नाम शामिल था और इस बस्ती में करीबन 50,000 फ़लस्तीनी रहते थे और एक नस्ल इन्हीं हेमों में पल जवान हुई। ये वो लोग थे जिंदा ही इसलिए थे कि यहूदियों का खात्मा करके अपने मुल्क को आज़ाद करा कर ही दम लेंगे। यहूदी बमबार जहाज़ हमला करने के बाद वापस चले गए, मगर इस बार यहूदियों ने आम बम इस्तेमाल करने के बजाय खौफनाक तरीन नेपाम बम इस्तेमाल किए थे जो बेपनाह तबाही मचाने के साथ साथ हर तरफ आग फैलाते थे। और ये उन्हीं नेपाम बम्बों का ही नतीजा था कि तबाही के साथ साथ हर तरफ खौफनाक आग फैल चुकी थी और हेमों व बस्ती आग का समंदर बन गई। सुबह जब इर्द गिर्द की बस्तियों वालों ने आग बुझाने में कामयाबी हासिल की तो मालूम हुआ कि 50-60 हज़ार अफराद की इस बस्ती से मुश्किल से चंद सौ अफराद ही जान बचाकर निकल सके थे और इनमें से भी चंद खुश नसीब ही थे जो सही सलामत निकल आने में कामयाब हो सके थे। बाकी अपने मुख्तलिफ आज़ाद से हमेशा के लिए महरूम हो गए थे और ये इतनी दर्दनाक व खौफनाक तबाही थी कि जिसकी मिसाल इस कबल नहीं मिलती थी। इस तबाही के तफसीलात जब पूरी दुनिया में फैली तो पूरी दुनिया में इस पर शदीद एहतजाज किया गया। ख़ास तौर पर इस्लामी मुल्कों में इस तबाही पर इंतहाई शदीद रद्द अमल हुआ और तमाम इस्लामी मुल्कों में यहूदियों के खिलाफ नारे लगाए गए और फ़लस्तीनियों की हर किस्म की जानवी और माली इमदाद देने जाने के ऐलानात किए। सरकारी सतह पर भी इस सिलसिले में शदीद एहतजाज हुए, मगर यहूदियों ने इनका हाल एहतजाज करने की हैसियत न दी, बल्कि इसराइल में खसूसन इन तमाम दुनिया के यहूदियों में अमूमन तबाही पर जश्न मनाए गए और ऐसे यहूदी रियासत का इनकार करार दिया गया। फ़लस्तीनी घरेलू में इस तबाही के इंतकाम में कई यहूदी चौकियों पर हमले की और सैकड़ों यहूदी मारे, मगर शदीद ख्वाहिश के बावजूद वो इस तबाही का भरपूर इंतकाम ना ले सके और यहूदियों को कोई ऐसा सबक ना दे सके जो उन्हें तमाम उम्र याद रहता। आस्ता आस्ता दुनिया खामोश हो गई, मगर फ़लस्तीनियों के लीडर में इंतकाम की आग
انتقام کی آگ سرد ہوئی تھی، خاص طور پر آزاد فلسطین تنظیم کے لیڈر شاکر سرات، جو پوری دنیا میں فلسطینیوں کے نظم اور منطق کا لیڈر کی حیثیت سے پہچانے جاتے تھے، کے دل میں ایسی آگ بھڑک اٹھی تھی کہ ان کی بس نہ چلتا تھا کہ وہ اکیلے ہی دنیا کے تمام یہودیوں کا خاتمہ کر دیتے، مگر وہ یہودیوں کی طرف اچھی طرح جانتے تھے، مگر وہ یہودیوں کی طاقت کو اچھی طرح جانتے تھے، اور چونکہ وہ بے حد ذہین اور ٹھنڈے مزاج کے آدمی تھے، اس لیے جذباتی اقدام کرنے کے بجائے وہ کوئی ایسا منصوبہ سوچنے میں مصروف تھے جس سے یہودیوں سے بھرپور کامیاب انتقام لیا جائے۔ اسی وقت یہ ذہن میں بڑے بے چینی کے عالم ٹہل رہے تھے، بار بار اپنی مٹھیاں پیٹتے اور دانت پیستے، ان کی آنکھوں میں شعلے چل رہے تھے، مگر وہ بے بس تھے، ان کے ذہن میں ایسا منصوبہ نہ آ رہا تھا جسے کامیاب کر کے وہ یہودیوں کے ایک ناقابل فراموش سبق سکھا سکے۔ ان کے خیمے میں گروہ کے 5 نائب لیڈر نیم دائر کی صورت میں خاموش بیٹھے ہوئے تھے، اور ان سب کی نظر شاکر سرات پر جمی ہوئی تھی۔ بھرپور انتقام۔ شاکر سرات ٹہلتے ہوئے، بڑھاتے ہوئے، ایک بار پھر مٹھیاں پھیلتے ہوئے، پھر اچانک ان سے ایک نائب لیڈر اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے، اور ان کے چہرے پر عجیب کی سرخی عمود کر آئی تھی کہ جو بیک وقت جوش، جذبے اور نصرت کا تراجم معلوم ہو رہی تھی۔ جناب، ابھی بھی میرے ذہن میں ایک خیال آیا ہے، اگر ایسا ہو جائے تو ہم یہودیوں کو ایسا سبق سکھا سکتے ہیں کہ جسے ان کی آنے والی نسلیں فراموش نہ کر سکیں۔ نائب صدر نے قدرے مگر جوش بھرے لہجے میں کہا، ایسا کون سا خیال ہے، جلدی بتاؤ۔ شاکر سرات نے چونک نائب لیڈر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اور باقی لوگ بھی اس کی طرف توجہ ہو گئے۔ جناب، جلدی آپ پاکیشیا کا دورہ کرنے والے ہیں؟ نائب لیڈر نے گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہا، ہاں، میں 10 روز بعد پاکیشیا کا سرکاری دورہ کرنے والا ہوں۔ مگر شاکر سرات نے حیران ہوتے ہوئے کہا، جناب، پاکیشیا سیکرٹ سروس اگر چاہے تو یہودیوں کو ایسا سبق سکھا سکتی ہے کہ ہمیں ان کا انتقام پورا ہو جائے گا۔ نائب لیڈر نے جواب دیا، پاکیشیا کی سیکرٹ سروس اور یہودیوں کو سبق میں سمجھا نہیں۔ شاکر سرات نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، جناب، پاکیشیا سیکرٹ سروس جس کی سربراہی میں ایکسویٹا کرتا ہے، پوری دنیا میں بے مثال کارکردگی کے لیے مشہور ہے۔ دنیا بھر کے بڑے بڑے مجرم ان کے سامنے کو ٹیک چکے ہیں۔ بے حد وسیع جاسوسی تنظیموں کی یہ سیکرٹ سروس اپنے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتار چکی ہے، اور اس وقت یہ حال ہے کہ جاسوس بین الاقوامی مجرم پاکیشیا کا رخ کرنے ہوئے گھبراتے ہیں، اور جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے، پاکیشیا دوست ملک اکثر و بیشتر خوفناک بین الاقوامی جاسوسی تنظیموں کے مقابلے میں پاکیشیا کی سیکرٹ سروس کی امداد حاصل کرتے ہیں۔ نتیجے ہمیشہ ان کے حق میں رہے۔ اگر ہم پاکیشیا کی سیکرٹ سروس کو اس بات پر آمادہ کر لیں کہ یہودیوں کے خلاف کام کریں، تو ابھی بھی انکار لیجیے، یہودیوں کا نام تب بند ہو جائے گا۔ نائب لیڈر نے جوش بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اور تم تو ٹھیک کی ہے، مگر میں پاکیشیا کی سیکرٹ سروس کے کام نام کے متعلق سنا ہوا ہے، مگر سیکرٹ سروس اپنے ملک کے انتہائی اہم و ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں۔ آخر پاکیشیا کا صدر کس طرح گوارا کریں گے کہ وہ غیر محدود مدت کے لیے پاکیشیا سیکرٹ سروس کو ہمارے مشن میں لگا دیں؟ شاکر سرات نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، جناب، آپ پاکیشیا جا رہے ہیں، اگر ہو سکے تو آپ ایک سے ملاقات کریں اور ان سے اس بات پر راضی کر لیں کہ وہ یہودیوں سے بھرپور انتقام لینے کے لیے ہماری مدد کریں۔ اگر وہ تیار ہو گئے تو پھر پاکیشیا کے صدر بھی نہ روک سکیں گے۔ نائب لیڈر نے جواب دیتے ہوئے کہا، ہاں ٹھیک ہے، میں بات کروں گا، دیکھوں کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ویسے مجھے امید ہے کہ کیونکہ وہ ہماری ذاتی جنگ ہے اور ہم نے خود لڑنا ہے، دوسرے لوگ ہمارے خاطر آگ میں کود نہیں سکتے۔ بہرحال میں بات کروں گا، اگر وہ لوگ راضی ہو گئے تو چلو، اس سے کم از کم اتنا تو ضرور ہوگا کہ ہم یہودیوں کو کسی حد تک نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ شاکر نے جواب دیا، مگر جناب، پاکستان کی سیکرٹ سروس یہودیوں کے مقابلے میں کوئی قابل ذکر کارنامہ سر انجام نہ دے سکے گی، کیونکہ یہودیوں کی سیکرٹ سروس GP5
انتہائی طاقتور اور خوفناک تنظیم اور آج تک اس کا مقابلہ دنیا کی کوئی جاسوس سیکرٹ سروس نہیں کر سکی۔ مجھے خطرہ ہے کہ کہیں پاکستان والے اپنے سیکرٹ سروس سے ہی ہمیشہ کے لیے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اور ایک نائب لیڈر نے کہا، ہاں جی، PV5 واقعی بے حد خوفناک اور طاقتور تنظیم ہے۔ بہرحال بات کرنے میں کیا حرج ہے؟ یقیناً پاکستان سیکرٹ سروس کے سربراہ PV5 کے متعلق ہم سے زیادہ معلوم ہوں گی۔ اگر وہ اپنے آپ کو اس قابل سمجھیں گے کہ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں تو وہ ہماری بات مان جائیں گے، ورنہ ظاہر ہے ان کو جب نفی ہوگا۔ رات نے جواب دیتے ہوئے کہا، اور پھر رات نے ہاتھ کے محسوس انداز میں لہراتے ہوئے اس کے ساتھ محسوس اشارے دیتے ہوئے ایک ایک کر کے خیمے سے باہر چلے گئے اور خیمے میں شہزادہ اکیلا ہی ٹہلتا رہ گیا۔ وہ بڑی تیزی سے کسی سیکرٹ سروس کے متعلق سوچ رہا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ جاسوس تنظیموں کی خاص مشن کو سامنے رکھ کر کام کرتی ہے، اس لیے وہ سوچ رہا تھا کہ ایسا کون سا مشن ہونا چاہیے جسے ایکسیٹا کے سامنے رکھا جائے، اور اگر پاکستان سیکرٹ سروس میدان میں کود پڑے اور اس مشن میں کامیابی حاصل کرے تو یہودیوں پر ایسی گاڑی ضرب پڑے گی کہ ان کے حوصلے ہمیشہ کے لیے پست ہو جائیں گے۔ مگر ایسا کوئی مشن اس کے ذہن میں نہ آ رہا تھا، اور پھر اسے خیمے میں ٹہلتے ہوئے گھنٹے سے زیادہ عرصہ ہو گیا۔ وہ اچانک اچھل پڑا، اس کے ذہن میں بجلی کے اندر کی طرح ایک خیال آیا، اور پھر جیسے جیسے اس خیال پر وہ سوچتا چلا گیا اس کے چہرے پر سرخی بڑھتی چلی گئی اور آنکھوں میں جو موجود چمک میں اضافہ ہوتا گیا۔ ہاں، یہ بات ہوئی، اگر پاکستان سیکرٹ سروس مشن میں کامیاب ہو جائے تو یہودیوں کو ایک ایسا سبق دیا جا سکتا ہے کہ وہ مدتوں سے یاد رکھیں گے، اور پھر یہودیوں کو کبھی یہ ہمت نہ ہوگی کہ وہ اس طرح فلسطینیوں کی بستیوں پر بے دریغ بمباری کریں۔ اس کے ساتھ نے مٹھیاں کرتے ہوئے کہا، اور پھر آہستہ آہستہ اس کا چہرہ پرسکون ہوتا چلا گیا۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ ہر قیمت میں پاکستان سیکرٹ سروس کو اس مشن میں کام کرنے میں مدد کر لے گا۔ چنانچہ یہ فیصلہ کر کے وہ خیمے میں بیٹھے پارٹنرز کی طرف بڑھ گیا، اور جو کہ خوابگاہ کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ فلسطینی کا عظیم و محبوب لیڈر جناب 5 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ چکے تھے۔ پاکستان میں ان کا استقبال جو خلوص و جذبے کے ساتھ کیا گیا تھا، وہ بے متاثر ہوئے تھے۔ پاکستان کے صدر نے ذاتی طور پر بھی اور پاکستان اور اس کے علاوہ عوام کی طرف سے فلسطینیوں کو ہر قسم کی امداد دینے کا اشارات کو یقین دلایا، اور پھر دور سے دور روز جب پاکستان کے صدر سے غیر رسمی ملاقات میں مصروف تھے تو انہوں نے صدر سے مخاطب ہو کر کہا، جناب، ہمیں فلسطینیوں کی امداد دینے کا جو یقین دلایا ہے، میں تمام فلسطینیوں کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس سلسلے میں کچھ مزید کہنے کا خواہش مند ہوں۔ نے بڑے سنجیدہ لہجے میں پاکستان کے صدر سے مخاطب ہو کر کہا، جی فرمائیے۔ صدر نے اشتیاق انگیز لہجے میں کہا، میں آپ کے ملک کی سیکرٹ سروس کے چیف ایگزیکٹو سے ملاقات کا خواہش مند ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ ان کے سامنے میں اپنے خیالات کا اظہار کروں۔ اس کے ساتھ میں جواب دیتے ہوئے کہا، ایگزیکٹو۔ صدر نے چونک کر کہا، پھر وہ چند لمحوں کے بعد خاموش ہو گئے۔ کیا بات ہے جناب، کیا آپ ایگزیکٹو سے میری ملاقات نہیں کروا سکتے؟ اگر ایسی بات ہے تو پھر رہنے دیجیے۔ شاکر سرات نے کہا، ارے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، بلکہ میں سوچ رہا تھا کہ آپ کی ایگزیکٹو سے ملاقات کا بندوبست کیسے کیا جائے۔ صدر نے چونکتے ہوئے جواب دیا، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں سمجھا نہیں۔ شاکر سرات نے الجھے ہوئے لہجے میں پوچھا، دراصل بات یہ ہے کہ اس ملک کے سیکرٹ سروس کے سربراہ ایگزیکٹو نے ذاتی طور پر یہاں کوئی واقف نہیں ہے۔ ان کا محکمہ سیکرٹ وزارت خارجہ کے تحت کام کرتا ہے اور وہیں ان سے ڈیل کرتا ہے، اور جہاں تک مجھے یقین ہے کہ وہ بھی ان سے ذاتی طور پر واقف نہ ہوں گے۔ صدر نے جواب دیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایگزیکٹو سے ملاقات نہیں ہوئی؟ شاکر سرات نے حیرت ہوتے ہوئے کہا، کئی بار ہوئی ہے، وہ ہماری میٹنگ میں باقاعدگی سے شامل ہوتا ہے، مگر وہ ہمیشہ ہمارے سامنے نقاب میں آتا ہے، اور جہاں تک ان کے اختیارات کا تعلق ہے
यहाँ तक उनके एहतियात करते लगे यूँ समझें कि मैं बसीत सदर की ना इसे मंजूर कर सकता हूँ ना इससे किसी को जवाब तलबी कर सकता हूँ। सदर ने जवाब दिया, अरे और अगर इनसे जवाब तलबी का मौका आ जाए तो पिछले हालात ने भी ज़्यादा हैरान होते हुए कहा, यहाँ तो अजीब बात है कि आज तक ऐसा मौका कभी नहीं आया। एग्जीक्यूटिव ने हमेशा हर काम में कामयाबी हासिल की हो, यकीन जानिए कि एग्जीक्यूटिव इस मुल्क की एक ऐसी दौलत है कि हम पूरा मुल्क देकर भी इसका बदला हासिल नहीं कर सकते। सदर ने जवाब दिया, तो क्या निकाब में रहकर भी वो मुझसे मुलाकात नहीं कर सकते? मुस्कुरात ने कहा, हाँ इसका बंदोबस्त कर सकता हूँ, मगर आप क्या कहना चाहते हैं? सदर ने पूछा, मैं तमाम फ़लस्तीनियों की तरफ से पैगाम देना चाहता हूँ। अगर उन्होंने कबूल कर लिया तो ये हमारी खुशकिस्मती होगी। शमशरात ने गोल मोल सा जवाब देते हुए कहा, ठीक है आप बेफिक्र हो जाएं, मैं जल्द ही एग्जीक्यूटिव से आपकी मुलाकात का बंदोबस्त करता हूँ। सदर ने उन्हें यकीन दिलाते हुए कहा कि और शमशरात ने इनका भरपूर शुक्रिया अदा किया और इसके साथ ही गैर रस्मी मुलाकात ख़त्म होगी। इमरान आजकल बिल्कुल फारग था, कहीं माँ से कोई केस भी नहीं आ रहा था और इमरान गर्दी करते करते जब थक जाता तो इसे मुताले में अपना ली। इस वक्त भी वो एक आराम कुर्सी पर बैठा हुआ एक जन्म किताब खोले हुए इसके मुताले मसरूफ़ था। सामने छोटी सी मेज़ पर चाय की प्याली बड़ी ठंडी हो गई थी, मगर इमरान किताब में कुछ इस कदर मसरूफ़ था कि उसे मालूम ही नहीं हुआ कि कब सुलेमान चाय रख कर गया। सुलेमान की अच्छी तरह मालूम था कि इमरान जब मुताले में मसरूफ़ होता है तो फिर गैर मामूली से आहट भी पसंद नहीं करता, इसलिए आजकल वो सारा काम दबे पाँव करता था। इमरान ने किताब पढ़ते पढ़ते एक तूल सांस ली और फिर किताब बंद करके इसने मेज़ पर रख दी। उसे सामने पड़ी हुई चाय की प्याली नज़र आई और जो कि बड़ा उसके होंठ पर एक मुस्कुराहट पड़ गई। प्याली में मुक्की पड़ी इत्मीनान से तैराकी मसरूफ़ थी। सुलेमान, अरे सुलेमान! इमरान ने ज़ोर से हाँक लगाई और दूसरे लम्हे सुलेमान की तरह दरवाजे का नमोदार हुआ, क्या तुमने यहाँ तैराकी सिखाने का भी क्लब खोल लिया है? संजीदा लहजे में कहा, तैराकी सिखाने का क्लब? सुलेमान ने हैरत ज़दा लहजे में कहा, उसे इमरान की बात समझ में, इधर मेरे पास आओ, इमरान ने कहा। सुलेमान कदम बढ़ाता हुआ इमरान के करीब पहुंच गया। ये देखो, तुम्हारा एक शागिर्द किसी मज़े से तैराकी में मसरूफ़ है। गज़ब होता कि तुमने क्लब खोली और मुझे बताया ही नहीं, सारी फीसें खुद ही हज़म करते रहे हैं। इमरान ने उछलकर सुलेमान के कान पकड़ते हुए कहा, अरे साहब, मेरा कान छोड़ दो, ये कान है फीस जमा करने वाला, बैंक तो नहीं। सुलेमान ने कान छोड़ने की जदोजहद करते हुए कहा, अरे जाहिल बुआर्ची, तुम्हें आज तक कान का मतलब ही नहीं मालूम। जैसे सोने की कान, चांदी की कान, नमक की कान, है कि ये फीसों की सूरत में बटोरे हुए रुपये की कान है, मैं इसे कैसे छोड़ दूँ? इमरान ने जवाब दिया, साहब काश आप उर्दू ग्रामर भी पढ़ ली होती तो इस मौला का कितना भला हो जाता। मैं तो कई बार फिसलता रह गया कि काश मैं पढ़े लिखे बुआर्ची होता। सुलेमान ने भी तिक्की बेहतर की जवाब देते हुए कहा, अरे अली इमरान, MSc DSc सन, तुम्हें जहाँ मालूम होता है, जब खुदा का डिग्री के 3 नबी कतार भी मुझे पढ़े लिखे में शामिल नहीं कर सकती। इमरान हुए लहजे में कहा, जनाब का मुझ पर डिग्रियों का रोब न डाले, मैं इनकी असल हकीकत जानता हूँ। शुक्र करें मैंने आज तक ये राज किसी को नहीं बताया, वरना सुलेमान ने अपना कान छुड़ाते हुए जवाब दिया, इस हकीकत? अरे असल हकीकत क्या है? इमरान ने सचमुच हैरान होते हुए, जनाब आपने चल सुनी हुई होगी कि चूहे की कहीं पे से प्याज की गुट्ठी मिल गई और वो पंसार बन बैठा। आपका वही हाल है, एक डब्बे से कुछ अक्सर हासिल कर लिया और बने बैठे पढ़े लिखे। सुलेमान ने अपना कान मसलते हुए शुरू हो गया था, डब्बे से अक्सर। इमरान हैरात होते हुए कहा, इसके चेहरे पर वाकई हैरत। बस जनाब, इसीलिए तो मैं किसी को बताता नहीं हूँ कि लोग कहेंगे कि इतने जहल का बुआर्ची है, बस तकदीर का चक्कर है, वक्त गुज़रा हो रहा है। सुलेमान ने मुतमईन सूरत में बताते हुए कहा, जल्दी बता इस सारे चक्कर का मतलब, वरना याद रखना तेरी
لیکن ناک کے راستے سے نکال دوں گا، عمران نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ جناب، یہ بھی جاہلیت کا ایک بدترین مظاہرہ ہے کہ جب اور کچھ محسوس نہ ہو، جب اور کچھ نہ کر سکیں۔ جواب دیتے ہوئے کہا۔ عمران ممکن تعان کر اس کی طرف دیکھتا رہا۔ بتایا ہے، پھر عمران کی سنجیدہ چہرے سے بتاتے ہوئے